نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا الرحمن الرحیم بہت مہربان بار بار رحم فرمانے والا مالک یوم الدین یوم الدین کا مالک ایاک نعبد و ایاک نستعین صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان کا نہیں جن پر غضب ہوا اور نہ ان کا جو بھٹکے ہوئے ہیں. معزز خواتین, سورۃ الفاتحہ جو قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت ہے, جو ہم سب کی جانی پہچانی ہے, اس کو ہم دن میں کئی بار پڑھتے ہیں اور بہت دفعہ اس کے معنی بھی جانتے ہیں, اس پر غور و فکر بھی کرتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن مجید کا وہ حصہ ہے کہ جس کو جتنی بار پڑھا جائے کم ہے, اور جس پر غور و فکر کرنے کے بعد ہر دفعہ نئے نتائج سامنے آتے ہیں, ایمان کو ایک نئی طاقت اور قوت نصیب ہوتی. سورۃ الفاتحہ ہمیں بہت سے پیغام دیتی, جس میں شکر کا ذکر بھی ہے, اللہ کی رحمت کا بھی ہے, آخرت کی جواب دہی کی بات بھی ہے, اور پھر اخلاص کا کہ ہم صرف اس کی عبادت کرتے ہیں اور مدد بھی اسی سے مانگتے ہیں, توحید کا سبق بھی ہے. پھر سیدھے راستے کی دعا ہے, اور سیدھے راستے کی ڈیفینیشن بھی بتا دی گئی کہ صراط الذین انعمت علیہم, اور پھر جو راستہ سیدھا نہیں اس کی نشاندہی بھی کر دی گئی کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر اللہ کا غضب ہوا یا وہ سیدھے راستے سے بھٹک گئے. اللہ سبحانہ تعالی نے بہت کچھ پیدا کیا, لیکن ان میں سے, ان تمام مخلوقات میں سے انسان ایک ایسی مخلوق ہے, اس کی ایسی کریشن ہے کہ جس کی اور کوئی مثال نہیں. اللہ نے انسان کو عقل دی, سمجھ دی, اور بہت سی صلاحیتوں سے نوازا جن کو انسان خود بھی پوری طرح بھی نہیں سمجھا. لیکن خاص طور پر انسان کو جو عقل دی گئی, سمجھ دی گئی, اس کی بنا پر اسے باقی تمام مخلوق پر ایک شرف حاصل ہے. لیکن اس عقل کی وجہ سے انسان کا امتحان بھی بہت بڑا ہے, اس کی آزمائش بھی ہے. اور وہ امتحان کیا ہے کہ اس کے رب نے اسے جس کام کے لیے پیدا کیا ہے وہ اس دنیا میں وہ کام کرتا بھی ہے یا نہیں. وہ کام کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یعنی ہم انسانوں کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اب جب لفظ عبادت سامنے آتا ہے تو عموماً ہمارے دل میں نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کا تصور آتا ہے. اگر کوئی شخص نماز روزہ کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں وہ بہت عبادت گزار ہے, اور ان میں سے بھی سب سے زیادہ نماز کی اہمیت. مثلا اگر کوئی صرف روزے رکھے اور نماز نہ پڑھے تو ہم نہیں کہتے کہ وہ عبادت گزار ہے. کوئی صدقہ خیرات بھی کرتا رہے تو ہم یہ نہیں کہتے کہ بڑا عبادت گزار ہے. اسی طرح اگر کوئی حج وغیرہ کرے تو ہم عبادت گزار نہیں کہتے. عبادت گزار ہم اسی وقت کہتے ہیں جب وہ نماز پڑھتا ہوں.
تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں جتنی عبادات ہیں ان عبادات میں سے بھی خاص طور پر نماز عبادت کا ایک سمبل بن گئی. ضرور ہے وہ, یعنی نماز سب سے پہلی چیز ہے عبادات میں سے, لیکن صرف نماز ہی عبادت نہیں, صرف حج روزہ زکوٰۃ ہی عبادت نہیں, بلکہ ایک مومن کی زندگی کا ہر عمل اس کے لیے عبادت ہے اگر وہ عمل اللہ کی مرضی کے مطابق اللہ کی رضا کے لیے اور صحیح طریقے پر یعنی سنت کے طریقے پر کیا گیا. خواب کھانا پینا ہی کیوں نہ ہو, شادی بیاہ ہی کیوں نہ ہو, کوئی بھی عمل ہو, وہ عمل عبادت ہے اگر وہ عمل اپنے طریقے میں درست ہے. لیکن وہ عمل عبادت کیسے بنتا ہے؟ وہ صرف اس وقت بنتا ہے جب انسان کی نیت درست ہوتی. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. کیا مطلب؟ کہ نیت نہ ہو تو عمل ہی نہیں ہوتا؟ نہیں, نیت کے بغیر بھی ہم بہت کچھ کرتے رہتے ہیں, بس کرتے رہتے ہیں جو دل میں آتا کر لیتے ہیں. لیکن مراد اس سے یہ ہے کہ کوئی بھی عمل اس وقت عبادت بنے گا جب اس کے لیے نیت اچھی ہوگی. اب آپ دیکھیے کہ انسان جب دنیا میں آتا ہے تو اس کے ساتھ بے شمار ضروریات ہیں. سب سے پہلے اس کو کھانے پینے کی ضرورت پیش آتی, اللہ تعالیٰ نے اس کا رزق بھی ساتھ ہی اتار دیا ہوتا ہے. اس کو محبت چاہیے, یعنی صرف مادی ضروریات نہیں ہوتی اس کی, اس کی جذباتی ضروریات بھی ہوتی, پھر اس کی روحانی ضروریات بھی ہوتی ہیں کہ اس کے کان میں آزان دو, اس کے سامنے اللہ کا نام لو, اس کو پروٹیکشن چاہیے ہوتی, اس کو طہارت صفائی کی ضرورت ہوتی, جس کا انتظام اللہ نے ماں کے دل میں محبت رکھ کے کیا, انسانوں کے دل میں ہمدردی رکھ کے کیا, کہ وہ کام بھی انسان دوسرے انسان کے لیے کرتا ہے جو اس کو انتہائی ناگوار اور ناپسندیدہ ہوتے ہیں, لیکن وہ کرتا ہے. اور آپ دیکھیے کہ دنیا میں یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے. تو جب ایک انسان دنیا میں آتا ہے تو بہت سی ضروریات لے کر آتا ہے, اور اس کے بغیر وہ زندہ رہ نہیں سکتا, وہ کھانے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا, وہ سونے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا. شادی اس کی ضرورت ہے, محبت اس کی ضرورت ہے, دوست اس کی ضرورت ہے, اور بھی بے شمار چیزیں. پھر وہ بیمار ہوتا ہے تو اس کو صحت کی ضرورت ہوتی, اس کو کیئر کی ضرورت ہوتی. اب اس کے لیے اللہ نے انسان کو عقل دی, انسان نے بہت کچھ ایکسپلور کیا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے کوئی بیماری ایسی نہیں اتاری جس کے لیے شفا نہ اتاری ہو. یہ کتاب دواء شافی, اس کے اندر یہ ساری احادیث موجود ہیں. اور یہ کتاب اگرچہ اس کا معنی ہے کہ ایسی دوا جس سے شفا حاصل ہو, لیکن خصوصاً یہ دل کی بیماریوں یعنی انسان کے اخلاق اور نفس کی جو خرابیاں اور بیماریاں ہیں ان کے علاج میں یہ کتاب لکھی گئی ہے. تو اس میں صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے کوئی ایسا مرض پیدا ہی نہیں کیا جس کے لیے شفا نہ رکھی ہو. گویا ہر بیماری کا علاج موجود ہے. یہ الگ بات ہے کہ بعض اوقات انسان کو پتہ نہیں ہوتا, چیز اس کے سامنے ہوتی ہے لیکن وہ کم علمی کی وجہ سے, جہالت کی وجہ سے وہ اصل چیز تک پہنچتا نہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ہر مرض کی دوا ہے. کسی مرض کی جب صحیح طریقے پر دوا کی جاتی ہے تو اللہ کے حکم سے مریض اچھا ہو جاتا ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے, مسلم احمد کی روایت ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کے لیے دوا اور شفا اتاری ہے. یعنی مایوسی کی تو ضرورت ہی نہیں. بعض اوقات ہم کہتے ہیں یہ لا علاج امراض ہیں, لا علاج کوئی چیز نہیں, سوائے موت کے ہر چیز کیور ہو سکتی. پھر فرمایا جاننے والا اسے جانتا اور جو نہیں جانتا وہ نہیں جانتا. اصل بات جاننے اور نہ جاننے کی ہے, کیونکہ جاننے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہوتے. لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ شفا ہے نہیں, شفا موجود ہے. اب جب ایک انسان محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, علم حاصل کرتا ہے, بیماری کی تہ تک پہنچتا ہے اور اس کے لیے علاج تجویز کرتا ہے, اس کے پیچھے اس کی زندگی کا ایک بڑا حصہ لگتا ہے, اس کی جوانی اس کام میں کھپتی اور اس کا مال اس میں لگتا ہے, وہ اپنی بہت سی خواہشات کو کنٹرول کرتا ہے اور پھر جا کر ایک ڈاکٹر بنتا ہے. ہم نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ بھی اس پیشے سے تعلق رکھتے ہیں, چاہے ڈاکٹر ہو, نرس ہو, کوئی بھی ہو, وہ اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اپنے آرام کا, سکون کا اس کام کے لیے وقف کرتے ہیں اور بہت بڑی قیمت ادا کرتے ہیں. بے شمار راتیں جاگتے ہیں, بہت سی ایسی چیزیں جن کو دل چاہ رہا تھا اس سے اپنے آپ کو روک کر رکھتے ہیں تاکہ
وہ کامیاب ہو سکیں جس مشن کے لیے وہ نکلے. اب یہ تو بہت ناانصافی کی بات ہوگی کہ ان کا یہ سارا علم حاصل کرنا، ان کی یہ ساری محنت، ان کی یہ ساری قربانیاں آخرت میں کوئی بھی نتیجہ نہ پائے اور ان کا کوئی بھی اجر و ثواب نہ ہو اور اس کام کو عبادت نہ کہا جائے، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ سارے کا سارا کام 100% عبادت اور اجر کا باعث ہو سکتا ہے اگر اس کے پیچھے نیت درست ہو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نیت کی درستگی جو ہے، اچھی انٹینشن کا ہونا اور اچھی سوچ کا ہونا اور ہمدردی اور خیرخواہی کا ہونا اور مقصد کا بالکل واضح ہونا، یہ انسان کے عمل میں بہت اہمیت رکھتا ہے اور بہت ضروری ہے. اس کے بغیر انسان کا عمل بے روح ہو جاتا ہے، انسان کے اندر سے وہ موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے کہ جس کے ساتھ وہ انتھک کام کر سکتا ہے. انسان صحیح معالج ہو ہی نہیں سکتا. دوسری طرف آپ دیکھیے کہ جس کو ہم سب سے بڑی عبادت کہتے ہیں یعنی نماز، اس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے، نمازیوں کے لیے. حالانکہ نماز کو ہم کیا سمجھتے ہیں؟ سب سے بڑی عبادت. لیکن اگر نماز بھی درست نیت سے نہیں پڑھی گئی اور انسان اپنی نماز سے غافل ہے تو فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں، جو نمازوں کی طرف سے غافل ہیں. اور الذین هم یراؤون، وہ جو دکھاوا کرتے ہیں، یعنی پڑھتے بھی ہیں تو دکھاوے کی پڑھتے ہیں، انسانوں کی خاطر پڑھتے ہیں، تو ایسی نماز کا بھی کوئی فائدہ نہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ، اور دل ان کے اتنے چھوٹے ہیں کہ دوسرے کی چھوٹی سی ضرورت پوری نہیں کر سکتے. تو ایک شخص اگر نمازی ہے لیکن ریاکار ہے، دکھاوے باز ہے، اور ریاکاری کیا ہوتی ہے؟ وہ کام کرنا جس سے انسان دوسروں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرائے، دوسروں کی نظر میں قدر و منزلت حاصل کرنے کے لیے، دوسروں کی نظر میں اپنا مقام بنانے کے لیے کوئی کام کرنا جس کا اصل مقصد صرف اٹینشن حاصل کرنا ہو. جیسے اٹینشن سیکر ہوتا ہے، وہ باتیں بھی اس لیے کریں گے کہ دوسرے متوجہ ہوں، وہ لباس بھی ایسا پہنیں گے کہ دوسروں کے دل میں جگہ بنے، وہ ایک ایک قدم اٹھائیں گے، ایک ایک ایکشن ان کا ہوگا تو صرف اس لیے کہ وہ انسانوں کی نظر میں بہت اچھے بن جائیں، کہ وہاں سے کچھ حاصل ہو جائے یا کوئی ان کا مفاد ہو سکتا ہے اس کے پیچھے. تو بہرحال اگر کوئی شخص نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ لوگوں میں بہت پرہیزگار، عبادت گزار اور بہت نیک اور متقی مشہور ہو جائے، اور لوگ اس نماز کی وجہ سے اس کی قدر کریں اور اس نماز کی وجہ سے اس کے ساتھ عقیدت رکھیں، تو اس کی یہ نماز اس کے لیے تباہی کا باعث ہے، نجات کا باعث نہیں. نجات دلانے والی نماز کون سی ہے؟ سورۃ المؤمنون میں آتا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. یقیناً فلاح پا گئے، کامیاب ہو گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. اور خشوع کیا ہوتا ہے؟ جھک جانا، دب جانا، یعنی جس کے اندر عاجزی ہے اور فوکسڈ ہے. کس کی طرف توجہ ہے ساری؟ ادھر ادھر نہیں کہ کون دیکھ رہا ہے ہمیں، اللہ کی طرف پوری توجہ ہے، اس کے لیے پڑھتے ہیں، اس کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے، تب وہ نماز عبادت بنتی. اور اگر نماز اس وقت لمبی کر لی جائے جب کوئی دیکھ رہا ہو، اور اس وقت جلدی جلدی پڑھ لی جائے جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو، اور ایک دم پورا طریقہ بدل جائے جب کسی کی نگاہ پڑے یا کسی کی موجودگی کا احساس ہو، اور اگر کوئی ہے نہیں تو پھر اپنے طریقے پر، تو ایسا شخص خدا سے تو نہیں ڈرتا، اس کے لیے تو نہیں پڑھ رہا، وہ تو لوگوں کے لیے پڑھ رہا ہے، لہٰذا اس کا کچھ فائدہ اس کو نہ حاصل ہوگا کہ جس کے لیے پڑھے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن و انس کو اس لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کریں. یہ تو پھر بندوں کی عبادت ہوگی، اگر بندوں کی خوشی کے لیے نماز پڑھی جا رہی ہے تو پھر ایسی نماز کا بھی فائدہ نہیں. تو کہنے کی بات یہ تھی کہ انسان کوئی بھی عمل کرے، چھوٹا کرے یا بڑا کرے، دین کا کرے یا دنیا کا کرے،
اپنا ذاتی کام کرے یا بندوں کی خدمت کا کام کرے، معالج ہو، نرس ہو، کچھ بھی ہو، کسی بھی پیشے کے ذریعے انسانیت کی خدمت کرے، اگر اس کی نیت اچھی ہے اور اس کے کام کی کوالٹی اچھی ہے تو یہ کام اور طریقہ صحیح ہے، جیسا اس کو کرنا چاہیے ویسے کر رہا ہے، تو یہ کام اس کے لیے سراسر عبادت ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس پیشے میں جس سے آپ تعلق رکھتے ہیں، اس پیشے کو عبادت کیسے بنایا جا سکتا ہے یا اس کی کوالٹی کیسے بہتر ہو سکتی ہے؟ وہ صرف اور صرف اسی وقت ہو سکتی ہے کہ جب انسان اس لیے کام کرے کہ اس کا رب اس سے راضی ہو۔ پھر وہ اس لیے نہیں کرے گا یا اس وقت نہیں کرے گا جب اس کا کوئی سینئر اسے دیکھ رہا ہو یا کوئی اس کو پوچھنے والا ہو یا کوئی اس پر اس کو اوارڈ دینے والا ہو، وہ اس وقت بھی کرے گا اور وہاں پر بھی کرے گا جب اس کو کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو، چاہے وہ رات کا اندھیرا ہو، چاہے وہ تنہائی ہو، کچھ بھی ہو، وہ اس وقت بھی مریض کی خدمت کرے گا جب وہ تھکا ہوا، جب وہ خود بھوکا۔ جیسے ایک ماں جب اسے بچے سے محبت ہوتی تو وہ خود بھوکی رہ کر اس کو کھلاتی، خود اگر وہ بخار میں تب بھی رہی ہو تو بھی اگر بچہ روئے گا تو اپنے بخار کو بھول کر اس کو اٹھائے گی۔ اسے کوئی لیکچر نہیں دینا پڑتا، اسے کوئی نصیحت نہیں کرنی پڑتی، اسے کہنا نہیں پڑتا، اس کے اندر ایک الارم لگا ہوا ہے، وہ ہر وقت کانشس ہوتی۔ وہ سو بھی رہی ہوتی تو وہ پوری طرح نہیں سوتی، اس کا ایک کان جاگ رہا ہوتا ہے کہ کہیں اس کا بچہ گیلا نہ ہو، کہیں اس کا بچہ بھوکا نہ ہو، کہیں اس کا بچہ رو نہ رہا ہو، کہیں اس کا بچہ تکلیف میں نہ ہو۔ یہ سب کچھ بچے کی محبت میں آتا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ کا یہ حق نہیں کہ جس نے ہمیں بنایا، جس نے ہمیں ساری نعمتیں دی، کہ ہم جب کوئی کام اس کی محبت میں کریں تو اس وقت بھی اس کام کی کوالٹی کم از کم اتنی تو ہو جتنی ایک ماں کے اندر بچے کا کام کرتے وقت ہوتی؟ کیونکہ اللہ سے محبت تو ہر چیز کی محبت سے زیادہ ہونی چاہیے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ۔ ایمان کی پہچان کیا ہے؟ ایمان والے کون ہوتے ہیں؟ جو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، ہر چیز سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ ہم سب اللہ کی محبت کے بہت دعوے کرتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنا طرز عمل، اپنے طرز عمل کا جائزہ لیں، غور کریں، تو عموماً کیا ہوتا ہے؟ مثلا ہمارے سامنے اگر ہمارے بچے کا ذکر چھڑ جائے تو ہم کتنا بولتے ہیں، کتنی باتیں کرتے ہیں اور کیے چلے جاتے ہیں انتھک۔ بعض وقت فون پہ بات کر رہے تھے اور ہمیں پتا ہوتا ہے بل آئے گا، لیکن کیا ہوا، اپنے محبوب کا تذکرہ چھڑ گیا، بچے کا ذکر ہو گیا، سب کچھ بھول جاتے ہیں، سب بل بھول جاتے ہیں، بات کیے چلے جاتے ہیں، کیے چلے جاتے ہیں، چاہے اس سے کرنی یا اس کے بارے میں کرنی۔ اسی کو معیار رکھ کے دیکھیے کہ جب کبھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کی بات ہوتی، تو واقعی پھر اس وقت بھی ہم اسی طرح بات کرتے ہیں اور بات کیے چلے جاتے ہیں، اور ہمارا دل کسی وقت ٹھنڈا نہیں ہوتا کہ ابھی بات پوری نہیں ہوئی، ابھی تو کچھ اور بھی تھا میرے دل میں اللہ کے بارے میں کہنے کو، یا اس کی نشانیاں، یا اس کی قدرت، یا اس کی عظمت، یا اس کی محبت، یا اس کا رحم و کرم، اور اس نے جو کچھ بنایا ہے، ایک ایک چیز معجزہ۔ انسانی جسم کے اندر ایک سیل جس نیکڈ آئے سے نظر بھی نہیں آتا، وہ بھی ایک میریکل ہے، وہ بھی انسان نہیں بنا سکتا۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کر بڑی سے بڑی چیز، کسی ایک گیلیکسی کے بارے میں دیکھیں، کہ چھوٹی سی چھوٹی چیز کے بارے میں دیکھیں، سمندر کی گہرائیوں میں دیکھیں، آسمانوں کی بلندیوں میں دیکھیں، ہر چیز ایک میریکل ہے اور انسان کو حیران کر دینے والی۔ لیکن ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب کبھی اللہ کی بات ہوتی ہے تو ہماری زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں، کوئی بات ہی نہیں کرنے کو ہوتی، گویا کوئی نہایت بوریت والا موضوع چھڑ گیا؟ پھر محبت کیسی ہے؟ یہ کس محبت کا نام، یہ کون سی محبت ہے؟ اگر محبت ہوتی تو یہ اجنبیت نہ ہوتی کہ اس ٹاپک پہ بات کرنے کو بات ہے ہی کوئی نہیں۔ اسی طرح اگر ہمارا ذاتی کوئی نقصان ہو، ہمارے کسی مفاد پہ ٹھیس لگ جائے، ہمارے خلاف کوئی بات کر دے،
تو ہمارے اندر کیا کیفیت ہوتی، ہمارے اندر کیسے کیسے ابال آتے ہیں، کیسا غصہ ہوتا ہے، کیسی تکلیف ہوتی، اور پھر ہمارا دفاعی نظام کیسے حرکت میں آتا ہے، زبان کیسے چلتی، اور صرف زبان نہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ہاتھ اور ہاتھ نہیں گولیاں بھی چلنے لگتی. لیکن جب اللہ کے خلاف کوئی بات کرتا ہے، دین کے خلاف کوئی بات ہوتی، اللہ کی نافرمانی کے کام ہوتے ہیں، تو اس وقت ہماری تکلیف کا عالم کیا ہوتا ہے. اگر ہمارا بچہ ہماری بات نہ مانے تو ہمیں غصہ آتا ہے نا، بہت غصہ آتا ہے. کتنی بھی ہم اس سے محبت کریں لیکن ہم سے برداشت نہیں ہوتا کہ وہ ہماری بات نہ مانے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر بچوں اور پیرنٹس کے بیچ میں ٹسل چلتی رہتی، بچے پیرنٹس سے اور پیرنٹس بچوں سے نالاں رہتے ہیں. بات کیا ہے؟ بات نہیں مانتے ہماری. لیکن جب کوئی اللہ کی بات نہ مان رہا ہو، اپنے ہی بچے کو لے لیں، اگر وہ نماز نہ پڑھ رہا ہو، کیا اس وقت بھی ہمیں ایسی تکلیف ہوتی جیسے اپنی نافرمانی پہ ہوتی؟ اس نے ہماری کوئی بات نہیں مانی، ہمارے اندر ایک غصہ ہے. اس نے اللہ کی کوئی بات نہیں مانی، ہمارے کان پہ جو بھی نہیں رنگتی، ہمیں کچھ نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں اچھا کوئی بات نہیں، ابھی نہ سمجھ ہے، کیا فرق پڑتا، پڑھ لیں گے کبھی. یہ ہمارے دوہرے معیار کیوں ہیں؟ ہم کہتے کچھ ہیں اور ہم کرتے کچھ ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب انسان کو کسی چیز سے محبت ہوتی، اور جب انسان واقعی محبت میں کام کرتا ہے اور کسی کی خاطر کام کرتا ہے، تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کتنے گھنٹے ہو گئے اور اس کو کیا مل رہا ہے، کیونکہ اس کا ریوارڈ کیا ہے، اس کی سیٹسفیکشن. اور وہ سیٹسفیکشن کس سے آتی، کب آتی، دل میں حقیقی اطمینان کب ہوتا ہے، سکون کب ہوتا ہے، خوشی کب ہوتی، ٹھنڈک کب ہوتی؟ جب انسان یہ سمجھتا ہے کہ جس کے لیے اس نے کام کیا تھا اس نے دیکھ لیا اور وہ راضی ہو گیا. جب اس کی یاد دل میں ہوتی، اس کا خیال دل میں ہوتا، جب اس کے لیے کام ہوتا ہے، تو پھر ہمیں اطمینان بھی ہو جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو لوگ اللہ کے لیے کام کرتے ہیں، وہ اس بات پہ بے چین نہیں ہوتے، پریشان نہیں ہوتے کہ کسی نے اسے اکنالج نہیں کیا، کسی انسان نے اس کی تعریف نہیں کی، وہ پھر اس کے لیے کمپلینٹس نہیں کرتے. ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میں نے جس کے لیے کیا وہ تو دیکھ رہا ہے، اور وہ ہر جگہ دیکھتا ہے اور ہر وقت دیکھتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا بڑا معیار دے دیا کہ میرے لیے کرو، جو کچھ کرو میرے لیے کرو، میں تمہیں اس کی جزا دوں گا. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے نا، وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. اور وہ انتہائی قدردان ہے. اس لیے ہم سب جس شعبے میں ہوں، جہاں بھی کام کر رہے ہوں، جو بھی کام کر رہے ہوں، اس میں اپنی نیت کو خالص کر لیں. بحیثیت مسلمان میں جو بھی کر رہی ہوں، میں یہ یقین رکھتی ہوں، ایمان رکھتی ہوں کہ میرا یہ کام اللہ کی رضا کے لیے ہے اور مجھے اسی سے بدلہ چاہیے. تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کبھی مایوس نہیں ہوں گے زندگی میں، آپ کو کبھی انسانوں کی ناقدری کا شکوہ نہیں ہوگا کہ انسانوں نے قدر نہیں کی. اور پھر آپ اس کام کو کام سمجھ کے کریں گے، جاب سمجھ کے نہیں، کیونکہ کام اور جاب دونوں میں فرق ہوتا ہے. جاب کے تو کچھ آورز ہوتے ہیں، مخصوص آورز، وہ گھنٹے پورے کرنے ہوتے ہیں، اس کے چند ایک قانونی تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے کرنے ہوتے ہیں، اس کے حاضری لگوانی ہوتی، لگا بندھا ایک روبوٹ کی طرح کام کرنا ہوتا ہے. لیکن جو کام ہوتا ہے، جس کو انسان اپنا کام سمجھ کے کرتا ہے، جیسے آپ گھر میں کوئی کام کرتے ہیں اپنا، تو اس میں ہمارا پورا ایٹیٹیوڈ تبدیل ہو جاتا ہے. اس میں ہم گھنٹے نہیں گنتے کہ ہم نے کتنے گھنٹے گھر میں کام کیا، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اچھا یہ ہو گیا یہ ہو گیا، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی کام ہوا تو کیسے ہوا، اور پھر یہ کہ جس وقت بھی وہ سامنے آیا ہم اسی وقت کرنے کو تیار ہو جاتے. مثلا اگر رات کو سوتے وقت بارش شروع ہو گئی اور بارش کی وجہ سے آپ کا چھت ٹپکنے لگا، تو آپ یہ تھوڑی کہیں گے
کہ اس وقت تو میرے سونے کا ٹائم ہے، یہ میرے ڈیوٹی آورز نہیں ہے، کام کا وقت نہیں ہے، جب میں صبح اٹھوں گا تو پھر چھت دیکھ لوں گا. نہیں، آپ آڈ آورز میں بھی اٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کہاں سے پانی آ رہا ہے، اور یہ خطرناک ہے، اور پھر اس کی اصلاح بھی کرتے ہیں. تو بالکل اسی طرح جب ایک انسان اپنے کام کو کام سمجھتا ہے کہ اللہ نے مجھے علم دیا ہے، مجھے صلاحیت دی ہے، اور اگر دن میں یا رات میں کسی وقت بھی کوئی درد میں ہے، تکلیف میں ہے، ضرورت مند ہے، محتاج ہے میرا، تو مجھے اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے، مجھے اپنے اس علم سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا چاہیے. اور صرف اس وقت نہیں جب اس کے عوض میں کچھ دنیا کا تھوڑا سا سرمایہ ملے، اس وقت بھی جب کچھ مل رہا ہو، کیونکہ وہ انسان کی ایک ضرورت ہے، اور اس وقت بھی جب اسے کسی سے کچھ نہ بھی مل رہا ہو. بعض وقت ایسے مریض سامنے آ جاتے ہیں جو انتہائی شدید تکلیف میں ہوتے ہیں لیکن اپنا علاج کرانے کے قابل نہیں ہوتے، ان کے پاس وہ سرمایہ نہیں کہ جو وہ اپنے تکلیف دور کرنے کے لیے خرچ کر سکے. یہ وقت ایک امتحان کا وقت ہوتا ہے کہ اب کریں تو کریں کیا، کیا اپنے اس علم سے کسی کو فائدہ پہنچائیں یا ہاتھ کھینچ لیں. جو شخص اللہ کے لیے کرتا ہوگا، اللہ سے جزا پانے کے لیے، تو وہ اپنی حت الوسائے، حت الامکان، جو بھی اس کے اندر قدرت طاقت ہے، اس کے مطابق وہ ضرور آگے بڑھے گا. پھر اسی طرح صرف مریض دیکھنے کی حد تک نہیں ہے بات، مریض کو جو دوا ریکمنڈ کی جا رہی، کیا وہ اس لیے ریکمنڈ کی جا رہی ہے کہ اس کے ریکمنڈ کرنے پر مجھے کوئی مادی فائدہ پہنچ رہا ہے؟ بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ کچھ کمپنیاں ہمیں مختلف طرح کے بینیفٹس دیتی اگر ان کی دوائیں آگے دی جائیں، حالانکہ ہمارا ضمیر ہمیں منع کرتا ہے، ملامت کرتا ہے کہ نہیں، یہ چیز مریض کی جیب پر بوجھ ہے، یا یہ کہ یہ دوا درست نہیں، اس کے سائیڈ افیکٹس ہیں، یا اس کو کھا کر مریض کو نقصان ہوگا فائدے کی بجائے. لیکن ہم کیوں اسے ریکمینڈ کر رہے ہیں اپنے ضمیر کو سلا کر؟ صرف اس لیے کہ ہمیں اس پر ہماری دنیا میں کچھ فائدہ ہو جائے گا. کیا ایسا عمل عبادت ہو سکتا ہے؟ ہرگز بھی نہیں، کیونکہ عبادت کے لیے تو شرط ہے کہ نیت درست ہو، اور ہماری یہاں نیت ہی تو خراب ہو گئی. اور وہ خرابی کیا ہے؟ نیت یہ ہے کہ ہمیں جو کچھ ہم اس وقت کر رہے ہیں اس سے کچھ دنیا کا فائدہ ہو جائے، نیت یہ نہیں کہ جس انسان کے لیے کر رہے ہیں اس کو کچھ فائدہ ہو، نیت یہ نہیں کہ ہمیں اللہ کے ہاں اس کی کوئی جزا ملے. تو جب انسان اس طریقے پر کام کرتا ہے تو بظاہر اس کا کام ٹھیک بھی ہو، وہ کسی قانون کی زد میں نہ آئے، کوئی اس کو پکڑنے والا نہ ہو، کوئی اس کو سزا دینے والا نہ ہو، کوئی اس کو پوچھنے والا بھی نہ ہو، وہ خود مختار ہو، پوری اتھارٹی رکھتا ہو، کہیں پر بھی کوئی اس کے اس عمل کو جرم نہ کہہ سکتا ہو، اسے اس کو کوئی ٹریس نہ کر سکتا ہو، پھر بھی وہ نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا ضمیر اسے اس بات کی اجازت نہیں دیتا، اور اسے اس بات کا یقین ہے کہ اس کا رب اس کو دیکھتا ہے. لہذا اس کا ایسے وقت میں اپنے آپ کو، اپنے نفس کی خواہشات اور اس کے تقاضوں کو ایک طرف رکھ کر صحیح فیصلہ کرنا، یہی سراسر اس کے لیے عبادت بن جاتا ہے. اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات ہم کوئی کام کرتے وقت کچھ بھی نیت نہیں کرتے، بس اس لیے کرتے ہیں کہ کام ہے. صبح اٹھتے ہیں، ایک روٹین میں تیار ہوتے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ جاب پہ جا رہے ہیں. جاب پہ جاتے ہیں، آپ مشین کی طرح کام شروع کر دیتے ہیں، اور اس کام میں کوئی روح نہیں ہوتی، کوئی نیت نہیں ہوتی، کوئی موٹیویشن نہیں ہوتی، بس ایک لگی بندی روٹین میں کام ہو رہا ہے. ایسا کام انسان کو تھکا دیتا ہے، انسان اس کام کو انجوائے نہیں کرتا، وہ صرف گھڑی دیکھتا رہتا ہے پھر کہ کب چھٹی کا وقت ہوگا، وہ کیلنڈر دیکھتا رہتا ہے کہ کب کب چھٹیاں ہوں گی، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے ہاں وہی عمل باعث اجر ہے جس کے پیچھے ایک نیت ہو. حدیث میں آتا ہے کسی عمل پر اجر نہیں ملتا جب تک اس میں اللہ سے ثواب حاصل کرنے کی نیت نہ ہو، اور نہ ہی کوئی عمل اچھی نیت کے بغیر قبول ہوتا ہے، یعنی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا. اب شعوری طور پر ایک نیت کرنا انسان کو اندر سے انرجائز کر دیتا ہے کہ میں کیوں کہیں پر کیوں جا رہا ہوں، کوئی کام کیوں کر رہا ہوں، اللہ کی خاطر کر رہا ہوں
کون ہے اللہ، کیا تعلق ہے اس سے میرا، کیا واقعی وہ دیکھ رہا ہے، وہ جزا دے گا، لیکن ابھی تک تو مجھے کوئی جزا نہیں ملی، میں تو کب سے کام کر رہا ہوں لیکن میرے تو کام کی کوئی قدردانی نہیں ہوئی. نہیں، اس کا یہ یقین کہ وہ مالک یوم الدین ہے، سورۃ فاتحہ میں نے شروع میں پڑھی کہ وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، جس دن سب کو بدلہ ملے گا، وہ اس پر یقین رکھتے ہوئے اپنے آپ کو سٹیڈفاسٹ رکھتا ہے، ثابت قدم رکھتا ہے، جمائے رکھتا ہے. انسان ہونے کے ناطے انسان کے مزاج کے اندر اوپر نیچے تبدیلی کچھ نہ کچھ آتی رہتی، لیکن ایسا انسان کبھی اپنے پیشے سے تھکتا نہیں، کبھی اپنے کام سے اکتاتا نہیں، وہ سیلف موٹیویٹڈ ہوتا ہے، کیونکہ جس کے لیے وہ کام کر رہا ہے اس کی محبت اس کے دل میں. اور آپ دیکھیے کہ اس محبت کے بغیر ایمان مکمل نہیں. اگر یہ محبت نہیں تو اس محبت کو بڑھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ محبت ایک ایسی چیز ہے جو ہر اچھے کام کے لیے ایک محرک بن جاتی. اور جب بھی انسان بیمار ہوتے ہوئے بھی، تھکے ہوئے بھی، دل نہ چاہتے ہوئے بھی، انسان پھر اس کام کو خوشی سے کرتا ہے اور کر کے کسی پر احسان بھی نہیں جتاتا. ایک اور حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے سوال کیا کہ اگر کوئی آدمی مال کے لالچ میں اور نام کے لیے جہاد کرے، شہرت کے لیے، تو آپ نے فرمایا اس کو کسی قسم کا کوئی ثواب نہیں ملے گا. آدمی نے دریافت کیا، ایک اور پھر اس آدمی نے یہ سوال کیا، آپ نے اس کو پھر یہی جواب دیا کہ ایسے شخص کے لیے کوئی اجر نہیں. پھر آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ وہی عمل قبول کرتا ہے جو خالص اسی کے لیے ہو اور اس کے کرنے سے صرف اللہ کی رضا مقصود ہو. خصوصاً جو عبادات ہیں، خصوصاً وہ احکامات جن کے اوپر اللہ نے عمل کرنے کے لیے ہمیں کہا ہے، یعنی جو ہمارے ریچولز ہیں خصوصی طور پر. اگر کوئی شخص روزہ اس لیے رکھتا ہے کہ ڈائٹنگ کر سکے، یا نماز میں سٹریچنگ اس لیے کر رہا ہے خوب اچھی طرح رکوع سجدہ کے، اس سے اس کا جو جسم ہے وہ زیادہ فلیکسیبل ہو جائے، یا اسی طرح صدقہ خیرات صرف اس لیے دیتا ہے کہ وہ اس کی ناموری ہو جائے، کوئی شہرت مل جائے اس کو، زکات وہ ایسی جگہ دیتا ہے جہاں پر وہ یہ مشہور ہو کہ بہت سخی ہے، تو ایسے بنیادی فرائض کے ادا کرنے پر بھی اس کو کوئی اجر نہیں ملے گا. یہ سارے اعمال کس لیے؟ اللہ کی عبادت کے اعمال ہیں، اللہ ہی کی خاطر ہونے چاہیے. ان کا بدلہ دنیا میں نہیں چاہنا چاہیے، لوگوں سے نہیں لینا چاہیے. اور لوگ دے بھی کیا سکتے ہیں، لوگوں کے پاس کیا ہے، کتنا دیں گے اور کتنا ہم سنبھالیں گے. انسان کی ضروریات کیا ہے؟ دو وقت کا کھانا، سر چھپانے کے لیے جگہ، بدن ڈھانپنے کے لیے کپڑا، اور کچھ بچوں کے لیے اور ضرورت کا. اور باقی انسان کے لیے جتنا زیادہ ہوتا جاتا ہے اتنا زیادہ وہ بال جان ہوتا جاتا ہے، اور جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو خالی ہاتھ جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک زبردست موٹیویشن دی کہ تم دنیا کے لیے نہیں کرو کیونکہ یہ فنا ہونے والی، ختم ہونے والی، وہاں کے لیے کرو جو ہمیشہ رہنے والا ہے. تو اس سے دوہرا فائدہ ہوتا ہے، ایک تو یہ کہ انسان کو ایک ایسا ٹارگٹ دیا گیا، ایک ایسا گول دے دیا گیا ہے کہ جو کچھ کرو وہاں کے لیے اس سنبھالتے جاؤ، وہاں پر رکھتے جاؤ. وہاں جب وہاں شروع کرو گے استعمال کرنا تو زندگی کبھی ختم ہونے کی نہیں، اجر بھی کہیں ختم نہیں ہوگا. اسی لیے قرآن مجید میں آتا ہے لہم اجرن غیر ممنون، ان کے لیے وہ اجر ہے جس کا سلسلہ کہیں ختم ہونے والا نہیں، وہ جزا ہے کہ جس کی کوئی انتہا ہی نہیں، اور مکمل جزا. ثم یجزاہ الجزاء الاوفا، پوری پوری جزا، پورا پورا بدلہ. ایک ذرہ برابر بھی اگر کوئی نیکی کرے گا تو اس کا بھی بدلہ اس کو ملے گا.